हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। और गाइस, आज जो रिएक्शन करने वाला हूँ काफी ज्यादा सेंसिटिव टॉपिक है, जो कि नहीं होना चाहिए था। आप लोगों को पता ही है, शराब मुस्लिम भाइयों के लिए हराम है और भी बहुत सारी चीजें हराम है, जो कि मुझे इन वीडियो से देखने के बाद पता चला। तो एक वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का, जो कि मुझे एक भाई ने लिंक भेजा था, उसके जरिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो टाइटल में आप लोगों को बता देता हूँ। टाइटल है, क्या मौला अली एएस ने शराब पी? मौला अली, जो कि बहुत ज्यादा रेस्पेक्टेड है मुस्लिम कम्युनिटी को लेके, क्या उन्होंने शराब पी थी? उसके बारे में जिक्र है। इस वीडियो के अंदर है अपने मौलाना इसाक वर्सेस डॉक्टर इसरार। तो देख लेते हैं क्या सब है। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब भी हैं ऑब्वियसली वीडियो के अंदर। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक करें। फर्स्ट टाइम चैनल पर आप वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। आज का रिएक्शन में स्टार्ट करता हूं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। डॉक्टर स्टार के मैंने और भी या वीडियोस बनाए। अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह, ए ईमान वालो नमाज के करीब मत जाया करो। आप बस इतना ही पढ़ लें, शॉर्ट क्लिप बना लो अल्लाह दा भी, नाउज़ु बिल्लाह। मेरे भी शॉर्ट क्लिप बनाए हुए हैं इतना ही। और वो शॉर्ट क्लिप जब मैं अपने खिलाफ देखता हूँ ना, मुझे अपने ऊपर इतना गुस्सा आता है, यार क्या बकवास कर रहे हैं। तो मैं सोचता हूँ एक आम आदमी भी यही सोचता होगा कि यार भाई पूरी बात करें तो फिर पता चल जाएगा वो बात क्या हो रही है। सही बात है। तो शॉर्ट क्लिप तो किसी के खिलाफ भी बन सकता है। ए ईमान वालो नमाज के करीब मत जाओ, लेकिन पूरी गाल सुन लेना, शॉर्ट क्लिप ना कटना। व अंतुम सुकारा, इस हाल में कि तुम नशे की हालत में हो। और जाहिर है कि ये आयत उस वक्त के लिए थी जब इस्लाम ने अभी शराब के नशे को मुकम्मल तौर पर हराम नहीं किया था। शराब 3-4 स्टेजेस में हराम हुई है। इसकी फाइनल हुर्मत आई है सूरतुल मायदा में जाके, जहां पे अल्लाह ताला ने फिर धमकी दी है कि बाज आते हो कि नहीं। यहां तक यह था कि नशा अगर कोई कर रहा है, चूंकि अरब के लोग पक्के इसकी आदी थे, टाइम लगा छोड़ने में, तो एटलीस्ट नमाज की हालत में ना जाया करो। जब तक नशा उतरे ना नमाज ना पढ़ो। उसकी लॉजिक बता दी क्यों। हत्ता तालमू मा तकूलून, यहां तक कि तुम्हें यह पता चल जाए कि तुम कह रहे क्या हो। यह ना हो कि तुम्हें पता ही ना हो और तुम कुछ का कुछ पढ़ दो, कुरान की आयत को गलत मलत कर दो और तुम्हें पता ही नहीं, तुम अल्लाह के सामने खड़े हो, उल्टा अपने हक में दुआ करने के बदुआ करना शुरू कर दो। अब हमारे कई उफाद तो नहीं आता, वो जनाब अल्लाह के नाफरमानों की आयत पढ़ते जाते हैं, एंड पे जाके उन्हें जन्नत की बिशारत सुना देते हैं, बीच में से वो भूल जाते हैं। और कभी जन्नतियों का जिक्र होता है, एंड पे जाके उनको जहन्नम में फेंक आते हैं, क्योंकि उन्हें तर्जुमा तो आता नहीं होता। और वरना अगर तर्जुमा आता हो तो आप ईमानदारी से बताएं, जब वो बंदा आयत पढ़ रहा होगा तो उसे खुद रुक जाएगा कि यार ये तो जिक्र हो रहा था अहले ईमान का, तो ये जहन्नम बीच में कहां से आ गई। तो पता चल जाता है उसको, लेकिन तर्जुमा नहीं आता। तो अल्लाह ताला हमारा, जब तक तुम्हें ये पता ना हो तुम क्या कह रहे हो, उस वक्त तक। अच्छा, इसमें इज्तिहादन एक मसला ये भी निकला कि नमाजी को ये पता होना चाहिए नमाज के दौरान कि वो क्या कह रहा है। नशे से बाहर निकले हुए बंदे को भी पता होना चाहिए आम हालत में। कभी हो सब हम लोग नशे के बगैर ही पढ़ रहे हैं ना नमाज, लेकिन अल्लाह ताला उसकी लॉजिक दे रहा है, हत्ता तालमू मा तकूलून, तुम्हें पता हो तुम कह रहे क्या हो। तो इसका मतलब है एटलीस्ट नमाज का तर्जुमा हमें आना चाहिए, ताकि हम जब गौर तफक्कुर करें। कहते हैं नमाज में ख्याल बहुत आते हैं, ख्याल आने चाहिए ना, क्योंकि जो आप बोल रहे हैं आपको उस तरफ तवज्जो ही नहीं, आपको पता ही नहीं आप क्या कह रहे हैं, तो फिर ज़ाहिर ज़हन में फिर कोई और चीज़ तो दाखिल होगी ना। नमाज के अलावा भी कर लें आप कोई काम ऐसा जिसमें आपको पता ना हो कि आप क्या कह रहे हैं, तो ख्याल तो बीच में कई एक आएंगे, आ जाते हैं। सही बात है। जिस तरह लोग अपना काम करते हुए गाना गुनगुना रहे होते हैं, उस वक्त उनके गाने की तरफ तवज्जो नहीं होती ना उसके इशार की तरफ, और पैरेलल में अपना काम कर रहे होते हैं, दिमाग में कुछ और भी सोच रहे होते हैं, वो गुनगुना वैसे रहे होते हैं। बस इसी तरीके से नमाज भी लोग वैसे पढ़ रहे होते हैं जब तर्जुमा ही नहीं पता होगा। तो इस आयत में वाज़ेह हुक्म आ गया कि आपको ये पता होना चाहिए। आज की डेट में तो नशा है ही हराम है, शराब के ऊपर भी मेरी वीडियोस रिकॉर्ड हैं ऑलरेडी। अच्छा, इस आयत के कॉन्टेक्स्ट में आपको पता है कुछ साल पहले डॉक्टर इसरार साहब ने भी इस आयत के कॉन्टेक्स्ट में जामिया तिरमिज़ी से और सुन नबी दाऊद के अंदर से एक हदीस बयान कर दी थी सैयदना अली के हवाले से, और उसके ऊपर आपको पता है काफ़ी ज़्यादा हंगामा खड़ा हुआ था। और लोगों ने यानी ये उसमें बराबर कराने की कोशिश की कि माज़अल्लाह को डॉक्टर इसरार साहब ने सैयदना अली की तौहीन के लिए बयान किया। वो तिरमिज़ी अबू दाऊद में जो रवायत आती है कि वो नमाज़ पढ़ा रहे थे तो कुल या अय्युहल काफ़िरून उन्होंने खलत मलत कर दी, तो उसके ऊपर ये आयत नाजिल हुई। अब ये जो हदीस है ना, इसकी सेहत के बारे में मुहद्दिसीन के यहाँ
اختلاف پایا جاتا ہے. بعض اسے صحیح سمجھتے ہیں، بعض اسے ضعیف سمجھتے ہیں. جو صحیح سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کی سند حسن درجے کی تو ہے. جو ضعیف سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں اس میں ایسے راوی ہیں جو ناسبی ہیں، حضرت علی سے بغض رکھنے والے ہیں، لہٰذا ان کی بات حضرت علی کے خلاف ایکسیپٹ نہیں کی جائے گی، انہوں نے گھڑی ہوگی. بہرحال دونوں صورتوں میں ڈاکٹر اسرار صاحب پہ یہ تہمت نہیں آپ لگا سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اس سے یہ رزلٹ نہیں نکالا نعوذ باللہ من ذالک کہ حضرت علی کی توہین کی ہو. باقاعدہ انہوں نے اس میں کلیریفائی کیا کہ اگر اس زمانے میں کسی نے پی ہے تو سورہ المائدہ میں اللہ نے اس کے پینے کو اپنے حق میں آن کیا ہے. سورۃ المائدہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو گزشتہ ہو چکا اس کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہے، کیونکہ اس وقت بھی بعض لوگوں کے دماغ میں یہ بات آ گئی نا کہ یار ہم جو پہلے پیتے رہے ہیں تو اس میں کیا بنے گا. ہمارے تو کسی نے تو آج کے دور کا کوئی بندہ ہوتا کہ تو ساڈے تے جینز ہی وڑ گئی ہے، وہ کس طرح نکلے گی. ساڈے تے خون بھی وڑ گئی ہے تو وہ کس طرح نکلے گی. تو اللہ تعالیٰ نے وہ وہم نکال دیا کہ اگر اس زمانے میں کسی نے اس طرح کیا تھا نا تو اس کے اوپر پھر اس اعتبار سے کوئی گرفت نہیں ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر کوئی سختی فرمائی نہیں تھی. جب اللہ تعالیٰ نے سختی نہیں فرمائی تھی تو آپ اس کے حوالے سے کسی کو بلیم نہیں کر سکتے. اب ڈاکٹر اسرار صاحب کے حوالے سے جو ہے، میں یہاں پہ ٹائم تھوڑا رہ گیا ورنہ میں وہ آیات بھی تلاوت کرتا، میں اس کو اسکپ کرتا ہوں. سورۃ المائدہ میں آپ کو آیات مل جائیں گی. ڈاکٹر اسرار صاحب کے حوالے سے چونکہ کافی ہنگامہ اس وقت کھڑا ہوا تو بعض لوگوں نے ان کے اوپر یہ گرفت کی. تو میں نے اس وقت بھی جواب دیا تھا کہ اگر وہ اس روایت کو صحیح سمجھتے ہوئے بیان کر رہے ہیں تو اس سے کوئی حضرت علی کی تنقیص انہوں نے مراد نہیں لی ہے. اور پھر ڈاکٹر اسرار صاحب تسبیح فاطمہ والی حدیث جو بخاری مسلم میں ہے، 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر، وہ جب بھی حدیث بیان کرتے تھے تو وہ ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. تو ان کی اہل بیت سے عقیدت تھی. تو اس طرح ایک واقعے کو اٹھا کے کسی شخص کی آپ علمی اختلاف تو کر سکتے ہیں لیکن اس کے بارے میں یہ فتویٰ نہ لگائیں کہ فارغ ہو گیا. غلطی ہو جاتی ہے. آپ علمی اختلاف کریں اور اس کو قائل کریں کہ یہ یوں نہیں، یہ یوں ہے. جس طرح ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے پھر جواب دیا اس وقت، پھر مولانا اسحاق صاحب نے بھی جواب دیا تھا کہ یہ اس میں ناسبی راوی ہیں اور اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے. بہرحال آج کی ڈیٹ میں قرآن کا یہ حکم بالکل واضح ہے کہ نشے کی حالت میں کوئی نماز نہ پڑھے، اور اس سے اجتہاداً یہ مسئلہ نکل سکتا ہے جو یہ الفاظ ہیں کہ جب تک تمہیں یہ پتہ ہی نہ ہو کہ تم کیا کہہ رہے ہو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جسے ترجمہ نہیں آتا اس کی نماز ہی نہیں ہوگی. نماز اللہ نے ظاہر پہ رکھی ہے اور یہ اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے. آپ دیکھیں نماز کے فرائض میں کہیں یہ نہیں ہے کہ آپ کو ترجمہ آتا ہو، نماز کے فرائض میں کہیں یہ نہیں ہے کہ آپ کا دھیان نماز ہی کی طرف ہو، کیونکہ اللہ کو بھی پتا تھا کہ دھیان ادھر ادھر ہو سکتا ہے. نماز کی جب بھی بات ہوتی ہے تو کیا کیا جاتا ہے جی؟ وضو ہو، جگہ پاک ہو، کپڑے پاک ہوں، اللہ اکبر کہہ کے شروع کرنی ہے، قیام کرنا ہے، اس میں فاتحہ اور سورت ملانی ہے، پھر رکوع کرنا ہے، رکوع سے سیدھا کھڑا ہونا ہے، ہر رکعت میں 2 سجدے کرنے ہیں، 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا ہے، 2 رکعتوں کے بعد تشہد پڑھنی ہے اور 4 رکعتوں کے بعد تشہد پڑھ کے سلام پھیر دینا ہے. ہمیشہ نماز کے ظاہر کے اوپر بات ہوتی ہے. نماز کے فرائض بھی جو فقہاء نے لکھے نا جی، پہلا تکبیر تحریم ہے، دوسرا قیام ہے، تیسرا قرات ہے. کہیں آپ کو خشوع خضوع نماز میں توجہ ہونا، یہ آپ کو کسی فقہ کی کتاب میں نماز کے ارکان میں نہیں ملے گا. اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ ہر انسان ایک لیول پہ پہنچ نہیں سکتا. صحیح، بہت بڑھیا، بہت تو صحیح. اس لیے ظاہری نماز کا بعض لوگ اس وجہ سے نماز پڑھنا بھی چھوڑ جاتے ہیں. تو میں وہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک ڈیوٹی ہے، آپ نے ڈیوٹی دینی ہی دینی ہے. جیسے ایک سیکیورٹی گارڈ ہے، وہ اگر کہیں پہ باہر گیٹ کے باہر کہیں نوکری کر رہا ہے اور اس کے دماغ میں اور خیالات چل رہے ہیں اور پیرلل میں اپنا کام بھی دیکھ رہا ہے، تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس کو اب تنخواہ نہیں ملنی ہے، کیونکہ ذہن کے اوپر مکمل طور پہ تو کسی کی بھی گرفت نہیں کی جا سکتی. کسی خاص حد تک ہی کوئی کر سکتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بینیفٹ اس حوالے سے تو امت کو دیا ہے. نہیں، انہوں نے یہ بہت صحیح بات بولی گائز. اس کے اندر یہ بھی تھا کہ کیا بولتے ہیں، مولا علی نے شراب پی تو وہ بہت پہلے کا واقعہ تھا، تب تک شراب حرام نہیں تھی مسلم بھائیوں کے لیے، تو وہ تب کی بات تھی. لیکن اب اس کے بعد بولا گیا ہے کہ شراب اب حرام ہے، تو اب اسے شراب پی کے کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا. کوئی جا رہا ہے شراب پی کے اگر نماز پڑھنے چلا گیا، وہ کر رہا ہے اپنے لیے دعا کی بات کہ میرے لیے اچھا ہو، نشے میں کچھ الٹا سیدھا بول دے اور وہ قبول ہو جائے، تو کیا پتا اس کے لیے ہی وہ چیزیں الٹی ہو جائیں. اور بہت سارے لوگ ہیں جو نماز پڑھواتے ہیں تو وہ جنت کے لیے پرے کر رہے ہیں ان کے لیے اور جہنم کے لیے نکل جائیں. تو یہ سب چیز رہتی ہے گائز. تو شراب کو اس لیے حرام بولا گیا ہے مسلم لوگوں کے لیے. مسلم کیا ہے ایکچولی سب کوئی
سب کے لیے یہ حرام جیسا ہی ہے، کیونکہ کوئی فائدہ تو ہے نہیں، آدمی اپنے ہوش و حواس کو بھول جاتا ہے. ایسا نشہ بھی کیا نشہ جس میں اپنا خود کا ہی آپ کو اپنا وہ نہ ہو، وجود نہ ہو کوئی بھی، کہ آپ کیا کر رہے ہو، کس کو گالی دے رہے ہو، کہاں نالی میں پڑے ہوئے. تو وہ تو مجھے تو لگتا ہے سب کے لیے حرام ہو جانی چاہیے. اور بھائی بہت سارے جو دیکھ رہے ہیں پلیز برا مت ماننا، جو لوگ ریگولر پیتے ہیں، تو میرا ایسا کوئی انٹینشن نہیں ہے. بس میں یہی بولنا چاہوں گا ایک چھوٹے بھائی کے ناطے، بڑے بھائی کے ناطے، جتنا کم ہو سکے اتنا کم اس کا سیون کریے. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے. اچھے کام کریے گائز، اور پسند آئیے تو لائک ضرور کریے. اور فرسٹ ٹائم آپ اس چینل پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کرنا. آج کا ریئیکشن میں یہیں اینڈ کرتا ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ اور ریئیکشن میں. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے گائز، سی یو گائز.